खालिद चश्ती साहब, पाक फौज में जदीद Z-10ME अटैक हेलीकॉप्टर की शमूलियत एक बड़ी पेशरफ्त करार दी जा रही है। आप इसे पाक भारत तनाव के पस मंज़र में ये जंगी हेलीकॉप्टर कितना मुफीद देखते हैं? बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने का आपके प्रोग्राम में। ये देखिए, मोस्ट मॉडर्न जो इस वक्त दुनिया में वॉरफेयर हो रही है वो आपने नोट किया होगा कि एरियल वॉरफेयर ही गिनी जा रही है। वो मीडियम आमतौर पर एयर का इस्तेमाल हो रहा है। ये बड़ा कॉम्पिटेंट और पोटेंट हेलीकॉप्टर है और ऑब्वियसली ये कॉम्बैट में बहुत मददगार साबित होता है। इससे हमारी एक तो फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ेगी और एक हमारी रिस्पांस ऑप्शंस हमारी बढ़ेगी, क्योंकि आपने देखा होगा कि हमने अभी तक कोई भी हमारा ऐसा वेपन्स नहीं है जो हमने सिर्फ ऑफेंस के लिए रखा हो। हम अपने दिफा के लिए हर वो इक्विपमेंट लेना चाहते हैं जो इस कंट्रीब्यूट कर सके या हमारे डिफेंस कैपेबिलिटी को एनहांस कर सके। तो ये एक और इजाफा होगा, जैसे पाक फिजाइया भी एडिशनल वेपन्स और ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट में जा रही है। तो ये ऑनगोइंग प्रैक्टिस होती है। ये पर्टिकुलर टारगेट रख के हमने ये नहीं किया कि ये बे का हुआ है वाकया तो हम इसको बढ़ाना चाहते हैं, बट ये डेवलपमेंटल स्ट्रेटजी का हिस्सा होती है, पाकिस्तान आर्मी का भी और पाकिस्तान एयरफोर्स का भी। इसी तरह रूटीन में हमारे जो इक्विपमेंट या हमें गैप होता है या जो इक्विपमेंट या जहाज या हेलीकॉप्टर पुराने हो जाते हैं, उनको और ज्यादा बेहतर कराने के लिए उस सलाहियत को हम नए जहाजों की या नए हेलीकॉप्टर्स की इंडक्शन करते हैं। उसी का हिस्सा है, लेकिन ये बहुत अच्छा और काबिले जिक्र इजाफा होगा इंशाल्लाह। पाक फिजाइया के लिए चीनी J-35 5वीं जनरेशन के तैयारों के हुसूल में पेशरफ्त से आगाह कीजिएगा। देखिए, पाक फिजाइया अब हर वो ऑप्शन इस्तेमाल कर रही है जो हमारे दिफा को एनहांस करने में मददगार साबित हो। सिर्फ जहाज़ों के मामले में नहीं, और बहुत सारे वेपन्स, अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स के सिलसिले में, मिसाइल्स के सिलसिले में टेक्नोलॉजी को अपग्रेड किया जा रहा है। J-35 जो है वो चाइना का स्टेल्थ जहाज है 5th जनरेशन। इसी तरह का अमेरिका का F-35 है इसके मुकाबले में। चाइना का एक और भी है, J-20 भी है। पाक फिजाइया इस वक्त सीरियस एंगेजमेंट में है ओवरऑल एक अपग्रेडेशन को, और अमेरिका के साथ भी और बहुत सारे मुल्कों के इंक्लूडिंग ज़ाहिर है चाइना तो हमारा ट्रस्टेड फ्रेंड है, उसके साथ एंगेजमेंट में है। लेकिन फॉर्मली हमारा अभी इसमें नहीं कोई अनाउंसमेंट हुई कि हम डिक्लेरेशन करने की पोजीशन में पाक फिजाइया नहीं है। लेकिन मैं ये आपको बता सकता हूँ कि इंटेंस नेगोशिएशन भी हो रही है और हमारा जहां जहां हमें लगा है कि हमने एनहांसमेंट करनी है अपने डिफेंस की, वो जारी है, जिसमें J-35 भी एक वेपन सिस्टम है और इसके अलावा बहुत सारी चीजें हैं जिस पर पाक फिजाइया अब काम कर रही है। और जाहिर है, जैसे मैंने अर्ज किया कि हम कंटिन्यूड एक एनहांसमेंट पे काम पे करते हैं, और ये नहीं होता कि आपने कॉन्फ्लिक्ट जीत लिया है या एक सबक सिखा दिया हिंदुस्तान को तो हम सिट बैक कर लें एयरफोर्स की। खास तौर पर आपने नोट किया होगा कि पाक फिजाइया की जो टेक्नोलॉजी है वो मोस्ट एडवांस हम रखने की हमेशा कोशिश करते रहते हैं, बिकॉज हमारा न्यूमेरिकल या नंबर की तादाद में हम हिंदुस्तान से मुकाबला कभी नहीं कर सकते, ना करना चाहते हैं। हमारा एक अल्हम्दुलिल्लाह ईमान का जज्बा है, दूसरा सबसे बड़ा हथियार हमारा होता है क्वालिटी ऑफ ट्रेनिंग, और तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है टेक्नोलॉजिकल एज। उसमें हमें J-35 या कोई और वेपन सिस्टम मोस्ट सूटेबल, मोस्ट इकोनॉमिकल, वायबल और हमारी कैपेबिलिटी को एनहांस करेगा। पाक फिजाइया डेफिनेटली उस पर काम कर रही है। खालिद चश्ती साहब, ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद ऑपरेशन महादेव भारत का नया फॉल्स फ्लैग करार दिया जा रहा है, क्या कहेंगे इस पर आप? देखिए, इसका बुनियाद ही गलत है। मैं पहले दिन से कहता आया हूं कि अगर आपकी कॉज जस्टिफाइड नहीं होती लड़ाई करने की या जंग लड़ने की, तो आपकी जंग भी जस्टिफाइड नहीं होती, और जब आपकी जंग जस्टिफाइड नहीं होती तो आपकी जो परफॉर्मेंस होती है, कारकर्दगी होती है खासतौर पर मुसल्लह अफवाज की, वो भी जस्टिफाइड नहीं होती। हिंदुस्तान की लीडरशिप ने बदकिस्मती से इतनी ज्यादा एनहांसमेंट की, हाइप क्रिएट की, एक्सपेक्टेशन अपने लोगों की गलत तवक्कुआत बिल्ड कर दी, और ऐसा लगा कि शायद हिंदुस्तान हमें 2, 4, 10 दिनों में ऐसा सबक सिखाएगा कि आने वाली नस्लें खुदा न खास्ता याद रखेंगी। गलत एक्सपेक्टेशन जब आप लोगों के ज़हन में करते हैं तो फिर एक एलिमेंट मायूसी का होता है। फिर जब आप एक झूठ बोलते हैं या गलत बयानियां करते हैं या कोई ऐसी चीज देते हैं जो रियल लाइफ के अंदर वो डूएबल या पॉसिबल नहीं होती या मुमकिन नहीं होती, तो फिर आप लोगों की तवज्जो हटाने के लिए, और तवज्जो लोग सिर्फ थोड़े से नहीं है, 1.4 बिलियन लोग हैं, 140 करोड़ पॉपुलेशन को, जो आपके 900 चैनल हो, जो आपको हाइप क्रिएट मेजॉरिटी ऑफ द चैनल्स कर रहे हो, लोगों के ज़हनों में ऐसा एक वॉर मॉन्गरिंग का एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहे हो और ऐसा शो कर रहे हो कि हमने बस ऐसा सबक सिखाना और इतना पंच क्रिएट करना है और इतनी पनिशमेंट करनी है, तो आप ज्यादती करते हैं लोगों के साथ भी। एक लाइफ तो डिस्टर्ब होती है, गलत तवक्कुआत पैदा करते हैं। जब आप ऐसी गलत तवक्कुआत पैदा कर देते हैं लोगों के ज़हनों में और आपको वो तवक्कुआत नहीं पूरी उतरती, आपकी मुसल्लह अफवाज नहीं पूरी उतरती, या आपकी पॉलिटिकल लीडरशिप लोगों की तवक्कुआत पर पूरी नहीं उतरती, फिर आप ध्यान डाइवर्ट करने के लिए कोई ना कोई ऑपरेशन, उसका चाहे नाम जो मर्जी दे ले, फिर आप लोगों को यहाँ तक चले जाते हैं कि हमें दहशतगर्द हमने मार दिए हैं,
ہم نے ان کے ووٹر لسٹ بھی پکڑ لی ہے ان کی جیبوں سے, اور انہوں نے چاکلیٹ بھی پاکستان کے لیے تھے. کوئی بے وقوف ہوگا جو ایسا آپریشن کرے گا اور چاکلیٹ ساتھ دے کے بھیجے گا. کیا ہندوستان میں چاکلیٹ نہیں ملتے, یا پاکستان کے چاکلیٹ کا کوئی نشہ لگا ہوا تھا ان کو کہ انہوں نے اس پہ چلنا تھا؟ سر, پاکستان نے آپریشن مہادیو کو تنازع اور کشیدگی بڑھانے کے خطرناک رجحان سے تشبیہ دی ہے. کیا بھارت ایک بار پھر دہشت گردی کے کسی جھوٹے الزام کو بنیاد بنا کر پاکستان پر حملہ کرنے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے؟ دیکھیے, منصوبہ بنانے میں تو کوئی پابندی نہیں ہے کسی کے ذہن میں. جیسے میں کہتا ہوں کہ انٹینشنز پر کبھی کوئی پابندی نہیں لگا سکتا ہے کہ نیت آپ نے کرنی ہے, لیکن آیا کیپیبلٹی آپ کی ہے؟ تو میرا جواب ہے کہ نہیں, ان کی کیپیبلٹی نہیں ہے, کیونکہ 2 مہینوں میں یا 1.5 مہینے میں انہوں نے ایسی کوئی سپر چیز حاصل نہیں کر لی, اپنی ٹریننگ امپروو نہیں کر لی, اپنی انٹیگریشن نہیں بڑھا لی, اپنی لیتھیلٹی میں کوئی ایسی چیز ایڈ نہیں کی جس سے میں کہوں کہ ہاں اب وہ رزلٹ مختلف حاصل کرنے کی پوزیشن میں آ گئے. یہ چیزیں جو پاک فضائیہ نے کی تھی, یہ کئی سال کا ایک ہارڈ ورک تھا, ایک محنت تھی, ایک ہوم ورک تھا, ایک ڈیٹا بیس کلیکشن تھی, اور پھر اس پر رسپانس اسٹریٹجائز کیا جاتا ہے. یہ راتوں رات آپ یہ نہیں وش لسٹ کرتے, کوئی بٹن نہیں دبانا آپ نے کہ آپ کو گرمی لگ رہی ہے, آپ نے ایئر کنڈیشنر خریدا تو ٹھنڈی ہوا آنا شروع کیا, اگلے دن آپ نے سوچا مسئلے حل ہو گئے. یہ ٹیکنالوجی ہے, آپ کو صرف اس پر خریدنی نہیں ہوتی, آپ نے صرف اس کو ماسٹر کرنا ہوتا ہے. جیسے میں ایک مثال دوبارہ ریفریش کر دیتا ہوں آپ کے ویورز کے لیے کہ انڈیا نے رافیل تقریباً رفال جہاز 5.25 سال پہلے خریدا تھا, اور پاکستان نے J-10C صرف 3.25 سال پہلے خریدا تھا. تو پاک فضائیہ کے پائلٹوں نے, انجینئرز اور ٹیکنیشین نے کتنی جلدی ماسٹر کیا, وہ دنیا اس کی گواہ ہے. تو صرف خریدنا بہادری نہیں ہوتا, اس کو انٹیگریٹ کرنا ہوتا ہے, اس کو امپلوائے کرنا ہوتا ہے, اس کو اسٹریٹجائز کرنا ہوتا ہے. تو یہ جو وار مانگرنگ کا جو چل رہا ہے, وہ صرف ہائپ کریٹ کرنے جا رہے ہیں, لوگوں کی پھر ایک دفعہ غلط توقعات کر رہے ہیں, لیکن قابلیت وائز میرا نہیں خیال ہندوستان اس پوزیشن میں ہے, کوئی ایسا رزلٹ حاصل کرنے کی پوزیشن میں ہے جس سے وہ اپنے لوگوں کی تسلی کرا سکے. کیونکہ دوبارہ حملے کا کیا مطلب ہوگا؟ دوبارہ حملے کا مطلب یہ ہوگا کہ ہندوستان یہ لوگوں کو باور کرائے گا کہ دیکھیں, ہم نے آپریشن سندور پارٹ 1 میں تو یہ نہیں پرفارم کیا تھا, پارٹ 2 میں ہم نے کمال کر دکھایا. تو میرا نہیں خیال انہوں نے ایسی کوئی چیز حاصل کر لی ہے, یا ٹریننگ مہارت حاصل کر لی ہے, یا انٹیگریشن کر لی ہے کہ وہ قوم کو کچھ دکھا سکے, جس کو کہتے ہیں نا ٹینجیبل ٹرم میں, میئربل ٹرم میں, ایک ناپا جا سکے, ان کی گیج کیا جا سکے ان کی کامیابی کو. میرا نہیں خیال ان کی ابھی نہ قابلیت ہے اور نہ ہمت ہے. سوچنے کی حد تک ضرور سوچا جا سکتا ہے. پاکستان کے خلاف جنگی اور سفارتی محاذوں پر ناکامی نے بی جے پی حکومت کے مستقبل پر سوالیہ نشان لگا دیا ہے. کیا مودی اور ان کی کچن کیبنٹ پاکستان کے خلاف نئی اور بھرپور جنگ میں اپنی بقا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے, جب میں نے جیسے شروع میں کہا نا کہ اگر آپ کا کاز غلط ہوتی ہے تو آپ کی جنگ بھی غلط ہوتی ہے اور آپ کی پرفارمنس بھی غلط ہوتی ہے. دیکھیے, کاز جب آپ اتنے بڑے ملک جس کی مائٹ ہے, آپ کی اتنی بڑی پاپولیشن ہے, آپ کی اتنی بڑی اکانومی ہے, لیکن ہندوستان کو ایک ایلیمنٹ ہے جس کو میں نام دوں گا مس پلیس سینس آف انٹائٹلمنٹ. یعنی وہ مس پلیس ہے ان کی سینس آف انٹائٹلمنٹ کہ جو ہم کریں گے وہ ٹھیک ہی کریں گے. اگر آپ ایک سومو ریسلر ہیں, آپ بہت بڑا وزن ہے اور آپ سومو کی ریسلنگ کرتے ہیں, تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ بیڈمنٹن بھی اچھا کھیلیں گے یا سوئمنگ میں بھی نمبر 1. آپ کا سائز بڑا ہے, آپ کا سٹیمنا بڑا ہے, آپ سب کچھ کر سکتے ہیں, لیکن یہ نہیں آپ کہہ سکتے کہ میں ہر چیز کا ماسٹر مجھے ہونا چاہیے. اب جب شرمندگی یا باعث بنے تو آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ پہلے باہر سے آوازیں آ رہی تھی, اب ہندوستان کے اندر سے آوازیں آ رہی ہیں, اندر سے بھی پارلیمنٹ کے اندر سے آ رہی ہیں. پارلیمنٹ میں ان کی اپوزیشن اتنی اسٹرانگلی کنڈیم بھی کر رہی ہے, ان کو کہہ رہی ہے کہ آپ بولیں. اب میں دیکھ رہا ہوں کہ دنیا میں جب میں دیکھتا ہوں تو پرائم منسٹر کو ہم کسی بھی ملک کا ہو تو پی ایم کہتے ہیں. ہندوستان کا تو آج کل ایم پی ایم بنا ہوا ہے, یعنی میوٹ پرائم منسٹر, جو خود بولتے نہیں ہیں, کمنٹ نہیں کرتے. اور یہ وہی پرائم منسٹر ہے, آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ مئی سے پہلے اپریل میں کیا کچھ بیان نہیں دے رہے تھے. وہ پتہ نہیں کون سے سبق سکھانا چاہتے تھے, وہ کہتے تھے دودھ وہ پانی اور خون اکٹھا نہیں بہے گا, علیحدہ کر دیں گے, ایسا کر دیں گے, کچھ بھی نہیں ہوا. تو آپ نے نوٹ کیا ہوگا اب حکومت ہندوستان کے اندر اسی لیے کنفرنٹ کر رہی ہے اپوزیشن کو کہ باہر کے لوگوں نے تو بہت پریشر دیا, لیکن لاجک کی تو ایک obviously ایک بیس ہوتا ہے. جب آپ ان لاجیکل ہوتے ہیں تو آپ کا بیس کوئی نہیں ہوتا ہے, آپ صرف بیانوں سے کور نہیں کر سکتے. اب اسی لیے آپ نے نوٹ کیا ہوگا کانگریس اور انڈین پارلیمنٹ کے اندر جو اتنا اگریسولی ان سے ثبوت مانگ رہے ہیں, اور کم از کم وہ یہ مانگ رہے ہیں ڈیمانڈ کہ اگر امریکن کے پریزیڈنٹ نے یہ نہیں کہا, یہ نہیں جنگ بند کرائی, تو آپ کھلے طور پہ اعلان کریں یا ان کو غلط ان کو ثابت کریں کہ وہ غلط بیانی کر رہے ہیں. وہ کہنے کی بھی ہمت نہیں ہوتی, کیونکہ دوسری طرف ان کو پتا ہے کہ ان کا 155 بلین کا ٹریڈ ہے امریکہ کے ساتھ, ایز کمپیئر ٹو پاکستان کے صرف 10 بلین سے. ہم سے 15 گنا زیادہ وہ ٹریڈ کرتے ہیں. ان کو پتا ہے کہ اگر امریکن پریزیڈنٹ ہم سے ناراض ہوئے تو ہمارا بلینز آف ٹریڈ بھی بند ہو جائے گا. تو اس لیے دیکھا انٹرنل ایکسٹرنل وہ دونوں طرف سے پریشر ہے. اور آپ کی بات کا کنکلوڈ کرتے ہوئے میں یہی کہوں گا کہ ڈیفینیٹلی لیڈر کا سب سے بڑی میری نظر میں کریڈیبلٹی ہوتی ہے اور لوگوں کا ٹرسٹ ہوتا ہے. جب آپ دو چیزیں ضائع کر دیتے ہیں یا لوز کر دیتے ہیں, لوگوں کا آپ پر ٹرسٹ نہ رہے اور آپ کی کریڈیبلٹی نہ رہے لوگوں کی نظر میں,
تو پھر آپ کا بچنا بڑا مشکل ہوتا ہے. میں فورسی کر رہا ہوں کہ ان کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑے. باخبر رہیے ہر جگہ ہر وقت بر وقت. ابھی سنو نیوز کا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں اور جانیے ملکی اور غیر ملکی حالات و واقعات یقین کے ساتھ.